अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीलॉग जी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप सब को अल्लाह पाक ढेरों खुशियाँ दे जी। आप सबसे रिक्वेस्ट है जी, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें। आपकी सपोर्ट हमें चाहिए है, इसी तरह हम आगे ग्रो करेंगे। और रिसेंटली जी मैंने जो है अपने चैनल का नाम चेंज करके मुग़ल फैमिली के नाम से रखा है। तो आप सब भी मेरी मुग़ल फैमिली हैं जी, और हम लोग इंशाल्लाह एक नई नई चीज़ें लाते रहेंगे। खैर सर, अभी हम डिस्कस करते हैं जी कुछ मैच के बारे में। पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि पाकिस्तानी टीम ने वर्ल्ड नंबर वन आयरलैंड को जो है जी वो चेज़ करते हुए हरा दिया। और ऐसा चेज़ किया है, ऐसा तो वर्ल्ड नंबर वन है जी आयरलैंड, क्योंकि पाकिस्तान के लिए तो जितनी भी, बल्कि पाकिस्तान खुद मिनोज में आ गया है, तो उसके लिए तो हर टीम ही, जो छोटी टीम है वो बड़ी टीम से कम नहीं रखती। तो कुछ हिस्सा सिलसिला हुआ है जी। मैच कल का था और कुछ बारिश की नज़र में रहा जब पाकिस्तानी फील्डिंग कर रहे थे, बॉलिंग कर रहे थे। तो अगेन टीम कम्बिनेशन, आपके पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसके मुताबिक आप बेस्ट खिला रहे हैं। इससे कम मेरा नहीं ख्याल है कोई चीज़ हो सकती है। जो सबसे अच्छी चीज़ हुई है कल, जो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ हुई है, वल्लाह किसने इनके जहन में डाला है, जो शादाब से इन्होंने जान छुड़ाई है। मैं फिर कहता हूँ, इसी तरीके से ये अगर शाहीन से भी अपनी जान छुड़ा लें तो ये टीम बहुत बेहतर हो जाएगी, बहुत बेहतर हो जाएगी। कल आप देखें कि थोड़ा सा डिफरेंट चीज़ें थीं। कल आप एक थोड़ा सा एक ही ओवर दे दिया चलें साइम को, लेकिन फिर भी साइम ने उसने एक ओवर में 7 रन खाए हैं। तो अगर कंपेयर किया जाए और बॉलर से या सिचुएशन को देखा जाए तो वो 7 रन एक ओवर में बड़े मायने रखते हैं, क्योंकि जिस तरह आपके फास्ट बॉलर्स को वो मतलब पिटाई कर रहे थे, मुझे तो लगता ही नहीं था कि ये पाकिस्तानी फास्ट बॉलर दुनिया के टॉप बॉलर्स हैं। ये बॉलर्स होते हैं जिनकी एक भी बॉल अगलों को स्विंग तो हुई नहीं, जो समझ ही ना आई हो। हर बॉल पर आयरलैंड की टीम पाकिस्तानी बॉलर्स को ऐसे लता रही थी कि जैसे वो बहुत ही बड़ी कोई टीम है। कोई मेरा ख्याल है लाइक विराट कोहली की तरह खेलना शुरू हो गए हैं। वो तो भाई जो बॉल ये करवा रहे थे वो ठक चौका लगा देते थे। तो हर ओवर में उन्होंने 2 चौके रखे हुए थे, फास्ट बॉलर को लगाने हैं, और इसी वजह से उनका स्कोर 190 हुआ। ये अगेन जो आजकल की क्रिकेट हो रही है, ये पाकिस्तानी टीम को समझना पड़ेगा। जो कहीं ना कहीं फ़ख्र कल समझा हुआ था, रिजवान एज़ यूजुअल ऐसी इनिंग्स खेलता है, थोड़ा सा वो पेस क्रिएट करता है, फिर वो थोड़ा स्लो हो जाता है, फिर पेस क्रिएट करता है, फिर स्लो हो जाता है, वो ऐसे ही पैचेस में खेलता है। लेकिन जो फ़ख्र है वो थ्रू आउट अपनी इनिंग्स को एक ही तरह डेवलप करता है। उसने दे मार 4.5 जी, उसने आना है, ठक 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 छक्के चौके लगाने हैं, लग गए तो लग गए, ना लगे तो ना लगे। लेकिन T20 क्रिकेट ऐसी ही रह गई है। आप IPL देखें, सारा का सारा IPL ऐसे ही चल रहा है कि वहाँ पर 2-3 उनके प्लेयर्स आके शुरू में ही अटैक करते हैं। अटैक करके वो पहले 10 ओवरों में, वहाँ देखें पहले 10 ओवरों में 100+ रन हो रहे हैं, बल्कि पहले 7-8 ओवर्स में ही 100 रन हो जाते हैं। तो क्रिकेट चेंज हो चुकी है। तो माइंडसेट जो कैप्टन का है वो इसलिए भी शेडी हुआ है कि कहीं ना कहीं बाबर को समझ नहीं आ रही कि उसके बॉलर्स उसको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। और फील्डिंग तो ये तो फिर वही बात है कि ब्रॉडकास्टिंग बड़ी अजीब सी हो रही है इस टूर्नामेंट की। अदरवाइज़ तो फील्डिंग तो पैथेटिक हो रही है। और वही चीज़ फिर आप रनअप देखें, आमिर का रनअप देखें, इसका शाहीन का देखें और नसीम का देखें, बहुत फ़र्क है। शाहीन और नसीम दोनों थके हुए लग रहे हैं, वो अपने फुल रिदम के साथ बॉलिंग नहीं कर रहे हैं। कहीं ना कोई बैक एंड पे मसला चल रहा है। और मैंने आपको पहले कहा था, जिस दिन आमिर इंक्लूड होगा उस दिन शाहीन विकेट्स लेगा, और कल शाहीन ने विकेट्स ले ली। तो ये शाहीन के दिमाग में कहीं ना कुछ जेलसी फैक्टर चल रहा है, और इसको दूर करने के लिए इसे 3-4 मैचेस से आउट करना पड़ेगा। जब वो बाहर बेंच पे बैठेगा फिर उसको समझ लगेगी, उसके अंदर भूख तो आएगी कि यार मैंने जाकर पाकिस्तान के लिए कुछ करना है। फ़िलहाल टीम पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं कर रही है। कल का मैच जितना हुआ है, अगर आप इसको गौर से देखें तो अपनी जगह बचाने के चक्कर में कहीं ना कहीं ये मैच हुआ है। अगर ये अपने स्किल्स पर खेलें तो स्किल्स पर खेलते हुए, जैसे आज़म खान ने आते 10 बॉलों पे आई थिंक 28 रन बनाए हैं, तो ये उसका स्किल है। यानी उसका काम ही यही है कि 10-15 बॉलें खेलनी हैं और 40-50 रन बना के जाने हैं। यही उसका टास्क है।
اسی طرح جو افتخار ہے کئی عرصے سے اپنا ٹاسک پورا کر رہا ہے کہ وہ لاسٹ میں آتا ہے، وہ بیچارہ اپنے 10-12 بالیں کھیلتا ہے، اس میں وہ 30-40 رن بنا دیتا ہے۔ اسی طرح اگر اعظم بھی اپنے آپ کو یہ سمجھ لے کہ میں نے یہاں پر پاکستانی ٹیم کے لیے یہ کرنا ہے کہ میں نے 10 سے 15 بالز کھیلنی ہے اور اس میں 30 سے 50 رنز کے بیچ میں سکور کرنا ہے، تو آپ 200 پلس کریں گے۔ کل آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے پھر بھی کہیں نہ کہیں ایٹیچیوڈ پرابلم یہی آتا ہے کہ یہ اپنے لیے کھیل رہے ہیں، ادروائز کل رضوان نے، فخر نے اور اعظم خان نے 3 بندوں نے 190 کے چیز کیا ہے، 3 بندے کھیلے ہیں۔ تو پاکستانی ٹیم نے، میں پھر سے یہی کہتا آ رہا ہوں، شروع سے کہتا آ رہا ہوں کہ یہ ان کے پاس سارے کے سارے انگریڈینٹس موجود ہیں، یہ کھیل سکتے ہیں۔ صرف پرابلم کہاں ہے؟ مائنڈ سیٹ نہیں ہے، اپروچ نہیں ہے، ان کو اپروچ تبدیل کرنی پڑے گی۔ جیسے کل فخر کھیلا ہے، اعظم خان کھیلا ہے، آپ کو تھرو آؤٹ اب کے بعد کرکٹ ایسی ہی کھیلنی ہے، فاسٹ کرکٹ کھیلنی ہے۔ آپ نے ٹاسک دینا ہے، آپ نے سائن کو بتانا ہے کہ تمہارے 10 بالز ہیں یا 12 بالز ہیں، اس سے زیادہ نہ کھیلو بے شک، لیکن اس میں 30 سے 40 رن بنا کے دو، کیونکہ یہی سٹارٹ ہے۔ بابر کو آپ یہ ٹاسک نہیں دے سکتے، بابر کبھی بھی ایگریسو ہو کے نہیں کھیل سکتا۔ بابر کو ذرا سا بھی کہیں آؤٹ سائڈ آف اسٹمپ جو ہے وہ سوئنگ ملتا ہے، بابر اس کو مارنے جاتا ہے، اکثر آؤٹ ہو جاتا ہے۔ لیکن بابر کا جو کھیلنے کا طریقہ کار ہے اور جو رضوان کا ہے، ان کا یہی ہے کہ یہ ایک آدھے اوور میں 3-4 چوکے لگا لیتے ہیں یا چھکے لگا لیتے ہیں، پھر یہ اپنی پیس سلو کرتے ہیں، پھر کسی ایک اوور میں آ جاتے ہیں، پھر سلو کرتے ہیں۔ یہ ایسے ہی کھیلتے ہیں، یہ دونوں ایک طرح کھیلتے ہیں۔ جب 2 کھلاڑی آپ کے ایک طرح کھیلنے کے ہیں تو آپ کو 3 کھلاڑی پھر ایسے ٹاسک دینا پڑے گا کہ آپ نے 10-15 بالوں پر 30-40 رنز بنانے ہیں۔ اب کل کے میچ میں فخر اور اعظم خان نے جس طرح کی اننگز کھیلی ہے، اگر آپ ان کو پلس کر لیں تو وہ آپ کے تقریباً 60 بالوں پہ 100 ہوا ہے۔ تو یہ چیز لائک 50 بالوں پہ 100 بنانا یہ لازمی ہو گیا ہے۔ اب اس کے بغیر کرکٹ نہیں چلے گی۔ سائم کو بھی یہی سمجھانا پڑے گا کہ آپ نے ارلی آن پہلا اوور، چاہے پہلا ہے دوسرا ہے، آپ نے ہر بال کو تقریباً باؤنڈری کے پار کرنا ہے، کیونکہ آج کل جتنے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کرکٹرز کیا کر رہے ہیں، جو ارلی آن کھیلتے ہیں پہلے 6 اوورز میں، وہ دائرے کا استعمال کرتے ہیں، وہ تھوڑا سا اپ شاٹ مارتے ہیں اور جیسے ہی فیلڈر کلیئر ہوتا ہے وہ چوکا ہو جاتا ہے۔ آؤٹ فیلڈ ویسے ہی فاسٹ ہوئی ہیں، تو ایون کل بارش کے باوجود آپ دیکھیں کہ اچھا خاصا فاسٹ تھی آؤٹ فیلڈ، اور ایک دم سے جیسے ہی بلے سے بال لگتا تھا وہ چوکا ہو جاتا تھا۔ تو پاکستانی ٹیم کو اوور آل کمبینیشن بالکل ٹھیک کھلا رہے ہیں، صرف آپ نے اپنا دماغ پاکستان کی طرف لانا ہے، اپنی پرسنل پرفارمنس کو چھوڑنا ہے۔ آپ بہت بڑے افلاطون ہیں، وہ سب کو پتہ ہے، اس کو بھول جائیں، اب پاکستان کے لیے کھیلیں۔ آپ نے بہت بہتر بیٹنگ کی ہے کل، اسی طریقے سے بیٹنگ کرنی ہے۔ آپ کے 17 اوورز میں آپ نے کل میچ ختم کیا ہے، یہی طریقہ کار ہے۔ ابھی 3 اوور پڑے تھے، یعنی اگر آپ جب کسی کو ٹارگٹ دینے جا رہے ہیں تو اسی اپروچ سے کھیلیں، یہی اپروچ ہے، اسی طریقے سے آپ کھیلیں گے۔ آپ کے بالرز کے لیے کچھ بچے گا، کیونکہ آج کل کرکٹ اتنی فاسٹ ہے کہ آپ کے بے شک بالرز نمبر 1 دنیا کے کیوں نہیں ہیں، وہ پٹ رہے ہیں، IPL میں سارے بالر پٹ رہے ہیں۔ تو یہ اسی طرح کا حال رہے گا آگے، جب ویسٹ انڈیز میں اور US میں جب میچز ہوں گے ورلڈ کپ میں، تو وہاں انہوں نے پچز ایسی بنانی ہیں۔ جو اس ٹائم لگ رہا ہے کہ پچ کے اندر بالرز کے لیے بہت کچھ نہ چھوڑو، انٹرٹینمنٹ چھوڑنی ہے تو بیٹنگ کے لیے چھوڑو، بیٹنگ کرنے آئے بندہ اور چھکے مارتا رہے۔ تو یہ تھوڑا سا چیزیں ایسی ہو رہی ہیں کہ جو کرکٹ کو چینج کر رہی ہیں۔ آلریڈی ICC نے ڈیسائیڈ کیا ہوا 1 سائڈ باؤنڈری چھوٹی ہوگی، ایک سائڈ بڑی ہوگی، تو اس طرح کرکٹ کے لیے جو ہے نا بالرز کے لیے چانسز کم ہے۔ بالرز کو اپنا اسکل ڈیولپ کرنا ہے، سلو ون کب کرنی ہے، یارکر کب کرنے ہیں۔ یارکر سے تو ہماری ٹیم ایسے کتراتی ہے جیسے پتہ نہیں ان کو یارکر پہ کتنے چھکے پڑ چکے ہیں، یارکر تو ان کو آتی ہی نہیں ہے۔ تو ان کو یہ اسکل ڈیولپ کرنا ہے۔ جب ہم ورلڈ کپ جیتے تھے تب بھی عمر گل کیسے بالنگ کر رہا تھا، ان کو وہ دیکھنی پڑیں گی ویڈیوز، آپ کو ایک ٹاسک دینے پڑیں گے۔ آپ کے پاس آپ نے 4 بالر کل فاسٹ بالر کھلائے ہیں، 4 فاسٹ بالرز کے چاروں نے ایک ہی طرح کی بالنگ کی ہے، یعنی ایک نے آ کے بالنگ کی، اس کو اگر وہاں پہ سکور نہیں پڑا تو دوسرا بھی آ کے اسی جگہ پہ بالنگ کرنے لگا ہوا ہے۔ اور پھر دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے ایکسٹراز پہ پاکستانی بالرز کو کنٹرول رکھنا ہے۔ یہ تھکے ہوئے لگ رہے ہیں، ان کو تھکا ہوا نہیں ہونا ہے۔ تو جی یہ تھا سلسلہ اوور آل، اور
اسٹل پاکستانی ٹیم کو بہتر کرنا ہے، بہتر کرنا ہے، بہتر کرنا ہے۔ اگر اس ورلڈ کپ کو لے کر آنا ہے، مائنڈ سے پہلے ورلڈ کپ نکالیں، پہلے اپنی آپ کو پاکستان کے اوپر لے کر آئیں کہ جی ہم نے پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہے۔ جب آپ پاکستان کے لیے کچھ کریں گے تو پھر اللہ پاک اس میں برکت ڈالے گا، پھر آپ ورلڈ کپ بھی لے کے آئیں گے۔ تو اپنے ذہن سے پرسنل پرفارمنسز نکالیں، پرسنل پرفارمنسز سے کچھ نہیں ہونا ہے۔ کل جس طرح فخر کھیلا ہے، اعظم کھیلا ہے، یہی طریقہ کار ہے کرکٹ کا، اسی طریقے سے آپ نے کرکٹ کھیلنی ہے، اسی طریقے سے بڑھنا ہے۔ تو انشاءاللہ جی امید کرتے ہیں اگلے میچ میں پاکستانی ٹیم اس سے بہتر کھیلے گی اور اس سے بہتر کمبینیشن بنے گا اور ہمیں لگے گا کہ یہ پاکستانی ٹیم ہے۔ اب اجازت چاہتا ہوں جی آپ سے، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے جی۔ اللہ حافظ۔